السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله محمد سيدنا ونبينا ماذا يا رسول ماذا يا سلام أصحاب رسول ماذا يا مشايخ ماذا سطور ولا شاء الله فرز أحسن شاء محمد على حقان ماذا طريقة الصحبة والخير في الجمعية الله شكر شعبان الله کا شکر ہے کہ ہم شعبان کے آخر میں آج پہنچ گئے ہیں. آج رات ہم عشاء پڑھیں گے اور کل رات تراویح ہوگی انشاءاللہ. عام طور پر چاند کے کیلنڈر کے حساب سے ہمیں چاند دیکھنا ہوتا ہے, ہلال ہونا چاہیے. بالکل پورا چاند تو نہیں دکھے گا لیکن ایک پتلا سا ہلال نظر آتا ہے. مہینہ اس سے پتہ لگایا جاتا ہے. آج کل ایسا کم ممکن ہے, پہاڑ ہے اور بھی بہت کچھ, اس لیے حساب کتاب لگایا جاتا ہے کہ یہ کیسے آئے گا. انشاءاللہ جیسے کہ اس سال حج الاکبر ہے, یہ صحیح ہے. جب یوم العرفہ جمعہ کا دن ہوتا ہے تو پھر حج الاکبر ہوتی ہے, اس لیے یہ اس سال ہے انشاءاللہ. یہ عام طور پر ہر 7 سال میں ہوتی ہے لیکن اس سال تھوڑا یہ دیر ہو گئی اس کو. کئی دفعہ یہ جلدی بھی ہوئی ہے لیکن اس سال اس نے پورے 7 سال مکمل کیے ہیں. اس سال حج الاکبر ہے. انشاءاللہ جب رمضان بار کے دن شروع ہوتا ہے تو عید بھی بار کو ہی ہوتی ہے اور محرم کی پہلی تاریخ بھی بار کو ہوتی ہے. یہ ایک جانی مانی چیز ہے. ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یوم صومکم یوم نہرکم یوم دہرکم. رمضان کی شروعات قربانی اور سال کی شروعات ایک ہی دن میں ہوتی ہے, ایک ہی دن ہوتی ہے کہتے ہیں ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے انشاءاللہ اس سال یہ سال برکت سے بھرا ہوگا اور اچھا ہوگا. مولانا شیخ ناظم کہتے تھے کہ مہدی علیہ السلام حج الاکبر والے سال میں آئیں گے. انشاءاللہ ان کی آمد ہوگی. اللہ عالم, اللہ جانتا ہے, کوئی اور نہیں جانتا غیب کی چیزیں اللہ کے علاوہ. ضروری کیا ہے کہ ہم ان کا انتظار کریں. ہمارا یقین, اہل سنت والجماعت کا یقین, ان کی آمد کا انتظار کرنا مانگتا ہے اور اس میں یقین کرنا مانگتا ہے. جو اس میں یقین نہیں کرتا وہ اہل سنت سے نہیں ہے, وہ کہیں اور سے ہی ہے. کیونکہ یہ آخری زمانے کے اشارات میں سے ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبریوں میں سے ہے. مولانا شیخ ناظم نے ان کا 60 سال دن اور رات انتظار کیا. انہوں نے اس قدر چاہ سے ان کا انتظار کیا بنا حج الاکبر کا انتظار کیے ہوئے. بالکل انہیں اس کا ثواب ملے گا کیونکہ ان کا انتظار کرنا ایسا ہے جیسے کہ لوگ اللہ کے راستے میں انتظار کرتے ہیں اور سپاہی سرحدوں پر انتظار کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو مہدی علیہ السلام کا انتظار کرتے ہیں ان کے ساتھ ہونے کے. مولانا شیخ ناظم نے ایسے ہی انتظار نہیں کیا, یہ ہم سب کے لیے ایک سبق ہے, ہمیں بھی انتظار کرنا چاہیے. ہر چیز اس کی طرف اشارہ کرتی ہے. کم سے کم ہم انتظار تو کر ہی سکتے ہیں کیونکہ حج الاکبر ہے اس سال.
اور یہ خوشخبری پہلے ہی سنائی جا چکی ہے انشاءاللہ. ہم انتظار کریں گے انشاءاللہ صبح سے شام تک. اللہ عزوجلہ کی قدرت ہمارے عقل میں نہیں سماتی. جب بھی اللہ چاہتا ہے وہ کہتا ہے کن فیکن. دو لفظوں کے بیچ میں یعنی کن, ہم پلک بھی نہیں جھپکتے, اس سے پہلے ہی اللہ عزوجلہ اس دنیا کے جیسے 10 گنا لاکھوں گنا کائنات بنا سکتا ہے. ہماری عقل اس قدرت کو سمجھ نہیں سکتی. اس لیے انشاءاللہ یہ سال اسلام کے سال ہوں گے. ابھی ہم سب سے زیادہ اندھیرے والے وقت میں جی رہے ہیں. جاہلیت کا دوسرا زمانہ, جیسے کہ ہم نے کہا کہ یہ پہلی جاہلیت سے زیادہ برا ہے, کیونکہ پہلی جاہلیت میں کم سے کم تھوڑے ادب اور اچھے اخلاق تو تھے, لیکن آج کل کے لوگ تو شیطان کو بھی مات دے رہے ہیں. اللہ بالکل اس کو بھیجے گا جو یہ ساری گندگی صاف کرے گا انشاءاللہ. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جلدی ہو انشاءاللہ, کیونکہ سارے اشارے اور ساری چیزیں یہی دکھا رہی ہیں کہ یہ قریب ہے. پھر بھی اللہ جانتا ہے, اللہ عالم. اللہ ہمیں ان خوبصورت دنوں تک پہنچائے انشاءاللہ. ہماری نیت ان کا انتظار کرنے کی ہے اور ہم اس کی فضیلت حاصل کریں انشاءاللہ. ومن اللہ توفیق الفاتحہ.